तुम दलील ना बनाओ कि मासूम थी तो मांगना ही हक की दलील है। पता नहीं खता का इम्कान था और खता पर थी, जब मांग रही थी खता पर थी, लेकिन जब आगे से हदीस आई तो इनकी ये शान है कि जिनके जिगर का टुकड़ा है उनकी हदीस सुन के सरे तस्लीम हम कर लिया। वला तकसुरू अनहुमा फतहलिकू, इन दोनों की शान में, कद्र मंज़िलत में, इनकी मोहब्बत और मवद्दत में और इनके साथ तमस्सुक और एहतिसाम में कोई कमी न करना, बर्बाद हो जाओगे। फरमाया वला तकसुरू अनहुमा, इनकी शान में कसर न करना, इनकी मोहब्बत और मवद्दत में कोई कमी न करना। अब ये जो लफ्ज आका ने फरमाया वला तकसुरू अनहुमा फतहलिकू, हलाक हो जाओगे। वला तुअल्लिमूहुम फइन्नहुम अअलमु मिनकुम, और उन्हें समझाना नहीं, वो तुमसे ज्यादा समझदार हैं, वो कुरान से जुड़े हुए हैं, वो कुरान की हकीकी मारिफत रखने वाले हैं। ये जो अल्फाज आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया वला तकसुरू अनहुमा, इसका माना जरा समझ लें। कसर का लफ्ज, कसर और किसर हर शय में एक चीज होती है तूल, लंबा, और छोटा कर दे तो उसको कहते हैं कसर, बढ़ा दे तो कहते हैं तूल, छोटा कर दे तो कहते हैं कसर। फरमाया कुरान और मेरी अहले बैत के बारे में कसर न करना, उनकी शान, उनकी कद्र मंजिलत, उनसे तमस्सुक, उनसे ताल्लुक, उनकी मोहब्बत, उनकी मवद्दत और उनके साथ वफादारी, उसमें कसर न करना, कमी न करना। अब ये कमी कसर क्या है, बड़ी आसानी से समझ लेंगे आप। जिस तरह नमाज कसर होती है, आप ज़ोहर और असर की 4 रकतें पढ़ते हैं, इशा की 4 रकतें पढ़ते हैं, जब सफर में जाते हैं तो नमाज कसर हो जाती है, 4 की 2 हो जाती है, यानी कम हो जाती है। जिस तरह अल्लाह ने अपनी नमाज सफर में कम करना गवारा कर ली, सफर में मेरी नमाज के फर्ज कम कर लो, आधे कर लो, मैं खुश हूं, कबूल कर लूंगा। आका ने अपनी अहले बैत की शान और मोहब्बत और मवद्दत में कसर गवारा नहीं की। फरमा मेरी अहले बैत की शान में कसर न करना। ये हदीस के लफ्ज का माना समझा रहा हूं, लुगत बता रहा हूं, लुगत बता रहा हूं। और इसी कसर से लफ्ज है बाब तफील में तकसीर। तकसीर कहते हैं गुनाह करना, खता करना। फिर मेरे आका ने फरमाया वला तकसुरू, मेरी अहले बैत की मोहब्बत, मेरी अहले बैत की कद्र मंजिलत, मेरी अहले बैत का मुकाम व मर्तबा, मेरी अहले बैत की अजमत व मकानत, जब उसकी बात आए तो तकसीर न करना, कहीं खता न कर जाओ, उसे बढ़ा लो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, वो कुरान से जुड़े हुए हैं, कम ना होने दो, कम ना होने दो। ये ईमान का मरकज व महवर है। तकसीर इसी वजह से कम करने को अल्लाह के अम्र की अहमियत कम कर दी, अल्लाह के अहकाम की अहमियत कम कर दी, हल्का समझ लिया, इसको तकसीर कहते। इसी वजह से बंदा गुनाह करता है। फरमा मेरी अहले बैत के हक की अदायगी में कभी तकसीर न करना, उन्हें कम मर्तबा गैर जरूरी समझकर या कम जरूरी समझकर नजरअंदाज न कर देना। आज ये जो सोच है कि अहले बैत का जो नाम ले उसको उठा के आपने शिया हज़रात के खाते में डाल दिया। जो अहले बैत का नाम ले, जो सैयदा कायनात का नाम ले, जो हसन हुसैन का कसरत से नाम ले, जो मौला अलीउल मुर्तजा का नाम ले, मन कुंत मौलाहु फअलीयुल मौला कहे, तुमने उठा के उसे शिया बना दिया। सोचने की बात है, ये सब कुछ ताजदारे कायनात ने अता किया है, ये अकीदा मोहम्मद मुस्तफा ने दिया है। और फरमाया ये अकीदा जो दिए जा रहा हूं, इनमें उस तरह कसर न करना जैसे सफर में नमाज की कर लेते हो। वो अल्लाह का हक है, उसकी मर्जी पूरा ले, कम करे, माफ कर दे।
وہ معاف کر دیتا ہے. مصطفیٰ نے فرمایا یہ میری اہل بیت کا حق ہے, اس کی کمی کا حق آپ کو نہیں ہے. اگر آپ نے میری اہل بیت کی شان و عظمت میں, ان کی مودت میں, ان کی مزلت میں, اس کی پاسداری میں, ان کی حفاظت میں کوئی کمی کی تو تم نے قرآن میں کمی کر دی, تم نے شان مصطفیٰ میں کمی کر دی, تمہارے ایمان کی کمی ہو گئی. ایسی تاکیدات اللہ کی عزت کی قسم آقا علیہ السلام نے اپنی اہل بیت اطہار کے علاوہ کسی طبقہ کے لیے نہیں فرمائی. اس کے بعد اہمیت صحابہ کرام کی عظمت اور تکریم کے لیے ملتی ہے, مگر یہ انداز اور یہ اسلوب اچھوتے اور نرالے جو اہل بیت پاک کے لیے آقا نے ارشاد فرمائے یہ منفرد ہے, اس میں کوئی شریک نہیں. ہماری یہ بیوی اتنی مظلومہ ہے کہ بچپن سے لے کے آپ دنیا سے جانے تک مصائب پرابلم ہی برداشت کی. بچپن میں آقا علیہ السلام کی پشت سے اوجڑی نیچے پھینک رہی ہے. 3 سال شاہ ابی طالب نے بی نے قحط کاٹی ہے, دکھ مصائب جھیلے ہیں. اپنی والدہ کے جانے کے بعد آقا علیہ السلام کی دیکھ بھال کی, آقا علیہ السلام کی جو مصائب تھی, جو مشکلات تھی, ان کو فیس کیا بی نے. اپنے شوہر علی المرتضیٰ کی مصائب کو فیس کیا ہے, ان کی پرابلم کو فیس کیا. پھر دنیا سے کس حالت میں گئی ہے, بڑی تکلیف میں گئی ہے, بڑی مصیبت میں گئی ہے, بڑی پریشانی میں گئی. کہ وہی بی ہے جنہوں نے اپنا شوہر کی اسلام کے پر قربان کیا, اپنے بیٹے حسن حسین قربان کر دیے. آج بھی اس کی قبر حربت کڑکتی دھوپ میں ہے. خارجیوں ناسبیوں کس کا کلمہ پڑھتے ہو, کس کا کلمہ پڑھتے ہو؟ اس بی بی کی مخالفت کر رہے ہو. آج بھی تمہیں چین نہیں آیا, آج بھی تمہارا سینہ ٹھنڈا نہیں ہوا. اتنی تکلیفیں دینے کے بعد, اتنے مصائب کے پہاڑ توڑنے کے بعد بھی تم کو ابھی بھی تمہارا سینہ ٹھنڈا نہیں ہوا, ابھی بھی تم کو پرابلم ہے. کوئی کہتا ہے, میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں, جو نعرے لگاتے تھے, جو بے خطا بے گناہ حضرت معاویہ کے نعرے لگاتے تھے, وہ بندہ جو مولا علی علیہ السلام کو ممبروں پہ گالیاں نکلواتا رہا, جس نے عمار ابن یاسر کا سر کاٹ کے نیزے پہ چڑھایا, جو مولا علی سے جنگیں کرتے رہے, جس کے والد نے جنگیں کی ہیں, جس کی والدہ نے سارا کچھ کیا. آقا علیہ السلام کے پیارے چچا کا کلیجہ چبایا, آپ نے نعرے لگائے بے خطا بے گناہ. اور آج سنیت کے لباتے میں کچھ ایسی کالی بیڑے گھس رہی ہے جو مخدومہ کائنات, جو سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا کو خطا کار کہہ رہے ہیں. میں پوچھتا ہوں اہل سنت کے نوجوانوں کو, حشر میں قبر میں یہ ملا بلوانے آپ کے کام آئے؟ مجھے بتائیں ذرا, وہ تو بے خطا بے گناہ ہو گئے, اور کوثر مصطفیٰ شہزادی مصطفیٰ سیدہ کائنات جنت کی مالکہ, جس نے سارا کچھ آپ کی خاطر کیا, سارا کچھ قربان کر دیا, ان کے لیے یہ لعنتی کہہ رہے ہیں وہ خطا کار تھی. کس منہ سے جنت کی طرف جاؤ گے, کس منہ سے آقا علیہ السلام کا سامنا کرو گے؟ اس بی بی کو خطا کار کہہ رہے ہو, خطا جن کے قریب آ نہیں سکتی, جن کو اللہ نے پاک کر دیا, جن کو اللہ نے طاہر کر دیا, جن کو اللہ نے مطہر کر دیا, جن کو اللہ نے ہر خطا سے پاک پیدا کیا ہے, جو کبھی ناپاک ہی نہیں ہوتی ہستیاں, جنہوں نے زندگی میں کوئی نماز ادا نہیں کی, وہ خطا کار ہو گئی. واہ مولوی جی. اور اہل بیت سے لڑنے والے آپ کی نظر میں بے خطا ہو گئے. من سبا علی فقد سبانی, میرے آقا نے فرمایا جس نے علی کو گالی دی مجھے گالی دی. تو کیا معنی بنا؟ جو علی کو گالی دیتا ہے وہ نبی کو گالی دیتا ہے. وہ علی کو گالیاں دے کے نکلوا کے 100 سال ممبروں پہ وہ بے خطا ہو گئے. اور پاک بی بی فاطمہ الزہرا اپنا شوہر قربان کروا کے, اپنے بچڑے قربان کروا, کربلا کے ریگزار میں 72 تن قربان کروا کے وہ خطا کار ہو گئی. وہ زبان جل کیوں نہیں گئی, تو مر کیوں نہیں گیا پاک بی بی فاطمہ الزہرا کو خطا کار کہتے ہوئے؟ میں پوچھتا ہوں آج سنیت کے ٹھیکیداروں کو, آج کیوں زبانیں آپ کی نہیں کھل رہی؟
क्यों जुबान पे छाले पड़ गए हैं? आज पाक बीबी के नमूस पे हमले हो रहे हैं।